بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ ایک روایت میں بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دم سے ارشاد فرمایا کہ ابھی مسجد کے اندر ایک شخص داخل ہوگا اور یہ شخص جنت کے لوگوں میں سے ایک شخص ہے. تو صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے تھوڑی دیر کے بعد ایک شخص کو دیکھا کہ مسجد میں آیا اور اس کے جسم سے ایسا لگ رہا تھا کہ ابھی اس نے وضو کیا اور وضو کر کے مسجد میں داخل ہوا نماز پڑھنے کے لیے. پھر یہ معاملہ ختم ہو گیا, بات آئی گئی ہو گئی, لوگوں کے ذہنوں سے یہ بات اوجھل ہو گئی, اپنے کام کے اندر لگ گئی. دوسرے دن حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم اسی طرح کی مجلس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی منعقد تھی اور ہم بیٹھے ہوئے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کل کی طرح ایک دم سے فرمایا کہ ابھی مسجد کے اندر ایک شخص داخل ہوگا اور یہ شخص جنت کے لوگوں میں سے ہے. تھوڑی دیر کے بعد ہم نے دیکھا کہ مسجد کے دروازے سے ایک شخص داخل ہوا اور غور کرنے سے پتا چلا کہ یہ وہی آدمی ہے جس کے بارے میں کل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات ارشاد فرمائی تھی اور آج بھی وہ وضو کر کے مسجد کے اندر داخل ہو رہا ہے نماز کی ادائیگی کے لیے. دوبارہ معاملہ پھر ختم ہو گیا, لوگوں کے ذہنوں سے اوجھل ہو گیا, اپنے کاموں میں لگ گئے. تیسرے دن دوبارہ اس طرح کی مجلس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چل رہی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوران مجلس ایک دم سے فرمایا کہ ابھی مسجد کے اندر ایک شخص داخل ہوگا جو جنت کے لوگوں میں سے ہے. اور عجیب بات کہ تیسرے دن بھی ہم نے تھوڑی دیر کے بعد دیکھا کہ مسجد کے اندر ایک شخص داخل ہوا, غور کرنے سے پتا چلا کہ یہ وہی آدمی ہے جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل دو دن سے اور آج تیسرا دن یہ فرما رہے ہیں کہ یہ جنت کے لوگوں میں سے ہے. تو مجلس کے اندر ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ تھے, حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ. تو ان کے دل میں یہ جستجو پیدا ہوئی اور یہ خیال پیدا ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کے بارے میں ایک نامعلوم آدمی, ایک ایسا آدمی جو کوئی مشہور اور معروف بھی نہیں ہے, اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنتی ہونے کا کیوں فرمایا, اس کی زندگی کے اندر کوئی خاص عمل ہوگا تو مجھے معلوم کرنا چاہیے کہ وہ کون سا عمل ہے جس کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کے بارے میں یہ بشارت دی کہ یہ جنت کے لوگوں میں سے ہے. تو اس سے ایک سب سے پہلا جو سبق ہمیں ملتا ہے وہ یہ کہ ایک مسلمان کے دل کے اندر, ایک مومن کے دل کے اندر ہر وقت اس بات کی تڑپ اور کڑن رہتی ہے کہ میں کوئی ایسا عمل تلاش کر لوں, کوئی ایسا عمل سیکھ لوں جس عمل کے کرنے سے اللہ کے یہاں میں محبوب بن جاؤں, مقبول ہو جاؤں. کبھی بھی وہ اپنے عمل کے اوپر اطمینان سے بیٹھتا نہیں ہے, آگے بڑھنے کی فکر اور کوشش کرتا ہے اور دوسرے لوگوں کے ذریعے سے وہ اپنے ایمان کو بڑھانے کی فکر کرتا ہے. کسی شخص کو دیکھا کہ وہ تین پارے کی تلاوت کر رہا ہے تو اس سے وہ جذبہ پیدا کرتا ہے اپنے دل کے اندر کہ یار مجھے بھی تین نہیں تو دو پارے کرنے چاہیے تلاوت. نیک اعمال کے اندر ایک دوسرے سے آگے سبقت کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. تو حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ بھائی معلوم کرنا چاہیے کہ اس شخص کی زندگی میں کون سا وہ عمل ہے جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلسل تین دن تک یہ بات فرمائی کہ یہ جنت کے لوگوں میں سے ہے, یہ جنتی شخص ہے. تو تیسرے دن جب وہ شخص مسجد سے فارغ ہو کر گھر کی طرف روانہ ہوا, عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے پیچھے پڑ گئے اور دیکھا کہ وہ کہاں جا رہے ہیں. پتا چلا کہ فلانے گلی میں, فلانے گھر میں ان صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ٹھہرنا ہے.
वो फलानी जगह में रहते हैं। तो थोड़ी देर के बाद वो गए और उनके दरवाजे पर दस्तक दी, तो अंदर में से उन्हीं सहाबी रजी अल्लाह तआला ने दरवाजा खोला या इजाजत दी कि भाई अंदर आओ। पूछा भाई क्या काम है, तो उन्होंने कहा हजरत अमर इब्न आस रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि भाई मेरा घर पे कुछ झगड़ा चल रहा है, एक बहाना बनाया, और इस वक्त मेरे लिए घर जाना मुनासिब नहीं है, तो मैं चाहता हूं कि मैं किसी और के यहां थोड़ी देर के लिए ठहर जाऊं। तो मैंने देखा कि आप घर में दाखिल हुए, तो मैं चाहता हूं कि मैं आपके यहां एक दो रात जरा ठहर जाऊं जब तक कि घर का मामला उसकी सफाई ना हो जाए। उन्होंने बहाना बनाया। तो उन सहाबी रजी अल्लाह तआला उनका कहा बहुत अच्छा है, आप मेरे साथ दो रात तीन रात ठहर जाइए जब तक कि आपका जो मामला घर पर चल रहा है वो कंट्रोल में ना आ जाए। इजाजत मिल गई। मकसद इनका यह था कि मुझे देखना है इनकी प्राइवेट जिंदगी को, इनकी खानगी जिंदगी को, इसलिए कि तब पता चलेगा कि ये क्या कर रहे हैं जिसकी वजह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जन्नती कहा। इसलिए कि मस्जिद में जब आए तो मस्जिद में तो नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ के चले गए, हम भी नमाज पढ़ रहे हैं, हमारे बारे में तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात नहीं फरमाई कि हम जन्नती हैं। एक दिन गुजारा उसके साथ, उसकी रात गुजारी और रात को सो गए और फिर रात को जाग गए जैसे कि सहाबा रजी अल्लाह तआला अन्हु का मामूल होता था। लेकिन देखा कि ये सहाबी रजी अल्लाह तआला अन्हु तो सोए हुए हैं, तहज्जुद के लिए भी नहीं उठे। हजरत अमर इब्न अल-आस रजी अल्लाह तआला अन्हु तो मामूल के मुताबिक तहज्जुद के लिए उठ गए और तहज्जुद में मशगूल हुए इस ख्याल से कि भाई ये सहाबी भी अभी जिनके घर पर मैं क़याम कर रहा हूं वो भी उठेंगे और नमाज पढ़ेंगे। लेकिन देखा कि वो तो खड़ा से ले रहे हैं और फजर तक सोए रहे, फजर से पहले उठे, फजर की अजान हुई, वुजू किया, मस्जिद फजर अदा करने के लिए गए और वापस आ गए, सो गए। तो रात के अंदर भी कोई खास अमल नहीं नजर आए, दिन में भी साथ रहे, दिन में भी वो सहाबी रजी अल्लाह तआला अन्हु खेत में चले गए, खेत के अंदर सुबह और दोपहर को काम किया, काम करके फारिग हुए, वापस घर आए, घर आकर खाना खाया, बीवी बच्चों के साथ बैठे, मस्जिद नबी आए, नमाज अदा की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बैठे होंगे जो भी उनका मामूल होता था, लेकिन कोई खास चीज नजर नहीं आई हजरत अमर इब्न अल-आस रजी अल्लाह तआला अन्हु को। तो वो सोचने लगे कि मुमकिन है कि कुछ थके हुए हो, कुछ बीमार हो, तो मुमकिन है कि आज उन्होंने कोई ऐसा अमल नहीं किया जिसकी वजह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नती कहा है। तो कहा कि भाई चलो मैं ठहर जाऊं, इजाजत नहीं कि भाई कल तक भी मैं अगर ठहर सकता हूं तो आप की तरफ से इजाजत है। उन साहबी ने कहा कि बिल्कुल आप मेहमान हैं। तो दूसरे दिन भी ठहरने का बहाना मिल गया, इजाजत मिल गई। दूसरे दिन भी वही बात, न रात को कोई तहज्जुद, न रात को कोई जायद नमाज, न रात को कोई नवाफिल, दिन को भी वही बात, कोई खास अमल नहीं नजर आया, नमाजों की पाबंदी, बाकी और कोई खास चीज नजर नहीं आई। दूसरा दिन भी इसी तरह गया। तीसरे दिन की भी इजाजत ले ली कि मुमकिन है कि भाई तीसरे दिन कुछ ऐसा अमल कर ले जिसकी वजह से मुझे समझ में आ जाए कि ये जन्नती क्यों है। तीसरे दिन भी यही बात। तो अब ना उम्मीद होकर, मायूस होकर हजरत अमर इब्न अल-आस रजी अल्लाह तआला अन्हु वापस जाने लगे, इजाजत लेकर के भाई अब मैं रुखसत होता हूं, घर पे मामले की सफाई हो गई है और अब मैं घर जा सकता हूं। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन, आपने मुझे अपने घर ठहरने की इजाजत दी और मेरी आपने मेहमान नवाजी की। जाते जाते उनको ख्याल है कि यार अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात गलत नहीं हो सकती है। खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि ला अकूलु इल्ला हक्का, मेरी जुबान से हक के सिवा कोई और बात नहीं निकलती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान के खिलाफ, जुबान से कोई ऐसी बात नहीं निकल सकती है जो सच के और हकीकत के खिलाफ हो। तो सोचा कि चलो यार अब निकलते निकलते इनसे मैं पूछ ही लूं। तो इनके पास वापस लौटे और इनसे कहा कि भाई देखो, मेरा तो घर पे कोई मामला नहीं था, असल बात आपके पास आके ठहरने की वजह यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से तीन दिन तक हमने ये बात सुनी कि मस्जिद के अंदर एक शख्स दाखिल होगा और वो जन्नती शख्स है, और तीनों दिन आप ही दाखिल हुए इस इरशाद के बाद सबसे पहले मस्जिद के अंदर।
تو میرے دل کے اندر یہ خیال پیدا ہوا کہ آپ کے ساتھ رہ کر معلوم کرنا چاہیے کہ وہ کون سا عمل ہے تاکہ میں بھی وہ عمل کروں اور میں بھی جنتی لوگوں میں سے ہو جاؤں. لیکن میں 3 دن تک ٹھہرا رہا آپ کے ساتھ, مجھے تو کچھ بھی نہیں نظر آیا سوائے وہ اعمال جو ہم سب کرتے ہیں. تو ان صحابی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ولیس شیئن غیر ما رأیت, کہ کچھ بھی نہیں تھا سوائے جو آپ نے دیکھا. بھائی میرے پاس تو کچھ بھی نہیں, جو آپ نے دیکھا میری زندگی میں بس وہی میں کر رہا ہوں. کہا کہ نہیں نہیں نہیں, کچھ تو بات ہوگی. تو دوبارہ ان صحابی نے فرمایا کہ ولیس شیئن غیر ما رأیت, کچھ بھی نہیں سوائے وہ جو آپ نے دیکھا. الا انی لا اجد غشا لاحد من المسلمین, مگر یہ کہ میرے دل کے اندر, ہاں ایک بات ضرور ہے کہ میرے دل کے اندر کسی مسلمان بھائی بہن کے لیے کسی قسم کا برا خیال نہیں دل میں پیدا ہوتا ہے. میرے مسلمان بھائی کے لیے, میری مسلمان بہن کے لیے میرے دل کے اندر بغض اور برا خیال کبھی بھی نہیں میں لے آتا ہوں. کوئی بھی مسلمان ہو, کوئی بھی مسلمان ہو, اس کے بارے میں میرے دل کے اندر غلط خیال نہیں آتا ہے. بغض, عناد, دشمنی کا جذبہ میرے دل کے اندر کسی ایک مسلمان کے لیے بھی نہیں ہے. ایک بات تو یہ فرمائی, اور دوسری بات یہ فرمائی کہ ولا احسد احدا فی نعمت انعم اللہ ایاہ, اور میں کسی کے ساتھ حسد کا معاملہ نہیں کرتا ہوں اس کسی نعمت کو اس کے اندر دیکھنے کے بعد جس نعمت کو اللہ نے اسے دے رکھی ہے. اللہ نے کسی مؤمن بندے کو کوئی نعمت دی ہے اور میرے پاس وہ نعمت نہیں ہے, تو اس نعمت کو اس شخص کے اندر دیکھتے وقت میرے دل کے اندر حسد کا جذبہ, حسد کی آگ جلنا شروع نہیں ہوتی ہے. حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے دل میں کہ بھائی یہی تو دو کمالات ہیں جس کی وجہ سے اللہ نے تجھے جنت, اللہ کے نبی نے تجھے جنتی کہا ہے. اس لیے کہ یہ دو جذبے دل کے اندر لانا بہت مشکل ہے, بہت ہی زیادہ مشکل ہے. کون شخص ایسا ہوگا دنیا کے اندر کہ کسی بھی شخص کے لیے اس کے دل کے اندر بغض اور عناد اور دشمنی کا جذبہ نہ ہو, اور کون شخص دنیا میں ہوگا کہ جس شخص کو کبھی بھی کسی اور کی خیر کی زندگی دیکھ کر اسے حسد نہ آئے. بہت مشکل ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے سے بتا دیا گیا تھا کہ یہ شخص جو داخل ہو رہا ہے مسجد کے اندر, ایسے شخص کا دل بے انتہا پاک اور صاف ہے, کہ اس کے دل کے اندر نہ غش ہے, نہ کسی کے لیے بغض و عناد کا جذبہ ہے, اور نہ وہ کسی کے حسد میں جل رہا ہے. تو اس واقعے سے جو احادیث میں بیان ہوا ہے, ہمیں یہ عبرت حاصل ہوتی ہے, یہ سبق ملتا ہے کہ ہر مؤمن کو اپنے دل کو صاف رکھنا چاہیے. کیوں بھائی؟ اس لیے کہ حدیث شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ المسلم اخو المسلم, مسلمان تو مسلمان کا بھائی ہے. لا یظلمہ ولا یسلمہ, نہ اس کے اوپر وہ ظلم کرتا ہے, نہ وہ اسے چھوڑ دیتا ہے کسی مصیبت کے اندر. واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ, اور اللہ تعالیٰ برابر اپنے بندے کی مدد میں رہتا ہے جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد کرتا ہے. دوسری حدیث میں فرمایا کہ لا تحاسدوا ولا تناجسوا ولا تباغضوا, کہ نہ تم آپس میں ایک دوسرے سے حسد کرو, نہ تم آپس میں ایک دوسرے سے بغض و عناد کا جذبہ رکھو, اور نہ تم ایک دوسرے کو دھوکہ دو. ایاکم والحسد, حسد سے بہت دور رہو. فإن الحسد يأكل الحسنات كما يأكل الحطب النار, اس لیے کہ حسد یہ ایک ایسی آگ ہے کہ وہ نیکیوں کو کھا جاتی ہے جیسے کہ آگ خشک لکڑی کو کھا جاتی ہے. خشک لکڑی ہو تو اس کو جلاؤ آپ تو تھوڑی دیر کے اندر وہ راکھ ہو جائے گی. اسی طرح حسد کی آگ کی وجہ سے انسان کے سارے اچھے اعمال ضائع ہو جاتے ہیں, جل جاتے ہیں. تو میرے بھائیو, ہمیں اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اللہ تعالی کی تقسیم پر راضی رہیں, اللہ کی تقسیم پر راضی رہیں. اس لیے کہ جو کچھ کسی کو ملتا ہے وہ اللہ کی تقسیم اور دین ہوتی ہے, اور جب آدمی حسد کرتا ہے
کسی کے ساتھ بغض و عناد اور دشمنی کا معاملہ کرتا ہے کسی نعمت کی وجہ سے جو اسے ملی ہوئی ہے اور اس شخص کے پاس وہ نعمت نہیں ہے, تو یہ اعتراض کر رہا ہے اللہ کی تقسیم پر کہ اللہ تجھے تقسیم کرنا نہیں آتا ہے. نعوذ باللہ. کفار مکہ کی شرارت یہی تھی. اللہ تعالیٰ نے تنبیہ کیا انہیں کہ تمہاری نظر میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت نہیں ملنی چاہیے تھی. مکہ کے اندر دوسرے بڑے بڑے سردار اور شریف لوگ ہیں, مالدار لوگ ہیں, تمہارا خیال یہ ہے کہ نبی ان میں سے کسی کو بننا چاہیے تھا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر یہ بات ہے تو آسمانوں کی طرف سیڑھیوں کو لگا دو اور ان سیڑھیوں کو چڑھ کر آسمان پر پہنچ جاؤ, اور آسمان سے جہاں سے وحی اترتی ہے اس وحی کو روک دو, اور اس وحی کو روک کر پھر اس آدمی کے اوپر اتارو جس آدمی کے اوپر تم چاہتے ہو اتارنا. اللہ کی طرف سے یہ چیلنج تھا. کون ہے جو اس چیلنج کو پورا کر سکتا ہے؟ اس سے معلوم ہوا کہ کفار مکہ کو جو محرومی ہوئی ایمان سے, ابو جہل کو جو محروم کیا گیا ایمان سے, عتبہ اور شیبہ کو جو محرومی ہوئی دولت ایمان سے, وہ حسد کی وجہ سے تھا. حسد اتنی خطرناک چیز ہے کہ اس سے آدمی ایمان سے محروم ہو جاتا ہے. رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی ابن سلول, اس کو بھی ایمان کی دولت کیوں نصیب نہیں ہوئی؟ نفاق کی حالت میں کیوں وہ مرا؟ اس لیے کہ اسے حسد کی آگ نے جلا دیا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ ہجرت کر کے کیوں آئے. اس لیے کہ اگر وہ نہ آتے تو مدینہ منورہ کے اندر اوس اور خزرج کا سردار تو میں بننے والا تھا. حسد میرے بھائی سب سے پہلا گناہ جو اس روئے زمین کے اوپر انسانوں سے مرتکب ہوا وہ حسد کی بنا پر تھا. حابیل اور قابیل کے درمیان جو جھگڑا ہوا وہ حسد کی وجہ سے تھا, جس کی وجہ سے ایک بھائی نے دوسرے بھائی کو قتل کر دیا. سب سے پہلا قتل حسد کی بنیاد پر تھا. تو میرے بھائیوں دلوں کو کشادہ کرو, دلوں کو کشادہ کرو, ایک دوسرے کی نعمتوں کو دے کر خوش ہو. اللہ تعالیٰ نے اپنے بھائی کو, اپنے مسلمان بھائی کو, اپنی مسلمان بہن کو کوئی نعمت دی ہے اور ہمیں نہیں دی ہے تو خوش ہو. اللہ سے دعا کرو کہ اے اللہ تو اسے خوش رکھ, اور اللہ سے دعا کرو کہ اے اللہ مجھے بھی یہ نعمت دے. حسد کا معنی کیا ہے؟ حسد کا معنی یہ ہے کہ آدمی کسی اور کو کسی نعمت میں دیکھے اور اس نعمت کے زوال کی وہ امید کرے کہ اے اللہ تو اس سے اس نعمت کو چھین لے. وہ یہ تلاش کرتا ہے کہ اس سے کسی طرح یہ نعمت چھوٹ جائے, اس سے وہ محروم ہو جائے, چاہے اس کو ملے یا نہ ملے. ایسا شخص اللہ تعالیٰ اس کو دنیا ہی کے اندر جلن کے عذاب میں مبتلا کر دیتا ہے. دل کے اندر معنوی طور پر وہ جلتا رہتا ہے مرتے دم تک, اور پھر آخرت کے اندر اللہ تعالیٰ اس کو حقیقی جہنم کی آگ کے اندر جلائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو اس قسم کی بیماریوں سے پاک اور صاف فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کے اندر کشادگی وسعت پیدا کرے, دوسروں کے لیے خیر خواہی کا جذبہ پیدا کرے, محبت کا جذبہ پیدا کرے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, صلی اللہ تعالیٰ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. جزاکم اللہ.